subscribe to our YouTube channel and don't forget to press the bell icon to get all the latest updates. पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अरशद शरीफ का सलाम। नाज़रीन, रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद से तबाहकारियाँ जारी हैं और इसकी कीमत पाकिस्तान और हर पाकिस्तानी अदा कर रहा है। रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद से पिछले 6 माह में पाकिस्तानियों की ज़िंदगी इंतहाई मुश्किल हो गई है और इसकी एक बुनियादी वजह महंगाई है, जो कि काबू भी नहीं आ रही और महंगाई आसमान से बातें कर रही है। एक आम पाकिस्तानी महंगाई की चक्की में पिसता जा रहा है और इसका सबसे बड़ा सबूत अपने ख़िलाफ़ जो चार्जशीट है वो मौजूदा मखलूत हुकूमत, जिसमें शहबाज शरीफ, बिलावल भुट्टो, मौलाना फजलुर रहमान और दीगर सियासी जमातें बशमूल मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट शामिल हैं, पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स की 15 सितंबर तक की जो महंगाई के हवाले से, सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स के हवाले से, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के हवाले से रिपोर्ट है, वो ख़ुद उसका एक सबसे बड़ा मुंह बोलता सबूत है कि पिछले 6 माह में पाकिस्तान के साथ हुआ क्या है। और रजीम चेंज ऑपरेशन के चंद सहूलतकार और हैंडलर्स ये सब कुछ जानते बूझते हुए भी कि जो अपने आप को तजर्बाकार टीम के तौर पे मार्केट करते थे, उनकी माजी में कारकर्दगी क्या रही है, उन्होंने माजी में क्या पाकिस्तान को, पाकिस्तानी कौम को कोई सहूलियात दी, पाकिस्तान के लिए कोई बेहतरी की। और जब आप देखते हैं कि इनकी कारकर्दगी क्या रही, तो माजी का पूरा हिस्टोरिकल ट्रैक रिकॉर्ड आपको ये बात बड़ा वाज़ेह बताता है कि जब जब ये तजर्बाकार टीम अपनी हुकूमत में आई या मखलूत हुकूमतें इन्होंने बनाई, पाकिस्तानियों की ज़िंदगी तो मुश्किल होती गई, पाकिस्तान पे कर्ज़े बढ़ते गए, पाकिस्तानी गरीब से गरीब तर होता गया। लेकिन ये तजर्बाकार टीम और इस हुकूमत में बैठे हुए लोग ये अमीर से अमीर तर होते गए, इन्होंने अपनी तिजोरियाँ बढ़ी, इनके असासे बढ़े, लेकिन पाकिस्तान को इस तरह का कोई फ़ायदा मुयस्सर नहीं हुआ। जब नाज़रीन पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स की जो रिपोर्ट आई है उसमें मुवाजना किया गया है, सितंबर 2021 और सितंबर 2022 तक का मुवाजना किया गया है। जब हम इन फिगर्स को देखते हैं, स्टैटिस्टिक्स को उठा के देखते हैं, तो सितंबर 2021 में इमरान खान की हुकूमत थी, जिसे कहा जाता था ये तो नाअहल हैं, ना तजर्बाकार हैं, इन्हें मईशत की समझ नहीं है, चीज़ें इनसे नहीं संभल रही, चीज़ें इनसे नहीं चल रही। और जब यही हुकूमत आई और इन्होंने इकनॉमिक सर्वे ऑफ पाकिस्तान दिया, मिड टर्म बजट स्ट्रेटजी पेश की, तो उसमें ख़ुद ये इकरार किया कि जनाब पिछले 2 सालों में जो मईशत की तरक्की की रफ्तार थी वो तो पाकिस्तान में कोविड के बावजूद बहुत अच्छी थी, 6%, 5.67% और फिर 6% तक गई। और उसके बाद अब क्या हालात है, मईशत स्लो डाउन हो रही है, जो GDP के ग्रोथ रेट आ रहे हैं, IMF, वर्ल्ड बैंक मैक्रो इकनॉमिक इंस्टेबिलिटी की बातें कर रहा है। और जब हम इस रिपोर्ट पे नज़र डालते हैं, जो कि अब सुपर सिलेक्टेड प्रो मैक्स हुकूमत जो अपने चंद हैंडलर्स और सहूलतकारों की मदद से आई, तो आज आप मैं किस तरह इसकी कीमत अदा कर रहे हैं, रजीम चेंज ऑपरेशन की कीमत। और इसमें नाज़रीन जब हम देखते हैं तो जो कंबाइंड इफेक्ट है SPI का जो इशू किया गया 15 सितंबर 2022 को, वो 40.58% महंगाई, यानी कि इस हुकूमत ने ख़ुद ये इकरार किया कि 40% जो हैं सितंबर 2021 के मुकाबले में अशियाए खुर्दो नोश की जो कीमतें हैं वो बढ़ गई हैं। और सितंबर 2021 इसलिए भी इम्पॉर्टेंट है क्योंकि अक्टूबर से तो एक प्रोसेस शुरू हो गया था बाकायदा तौर पे। एक तो एक्सटर्नल फैक्टर थे जो अंदरूनी रजीम चेंज के चंद सहूलतकार थे, हैंडलर्स थे, उन्होंने भी अपनी कार्रवाइयाँ तेज़ कर दी थी उस हुकूमत के ख़िलाफ़। और इसी रिपोर्ट को नाज़रीन जब हम देखते हैं तो इसमें पता लगता है कि टमाटरों की कीमतें 170.51% बढ़ी, डीजल की कीमत 105.12%, पेट्रोल की कीमत 90.73%, दाल मसूर 76%, चने की दाल 67%, सरसों का तेल 66%, कुकिंग ऑयल 5 लीटर 65%, वॉशिंग सोप 61.05%, वेजिटेबल घी 2.5 किलो का 60% कीमत बढ़ी, LPG 56%, वेजिटेबल घी 1 किलो 56% कीमत बढ़ी, दाल माश 53.41% और बिजली की कीमतें पहले सेमाई में 52% बढ़ी। ये महंगाई का सिलसिला नाज़रीन यहाँ पे नहीं रुकना, ये महंगाई अभी मज़ीद बढ़नी है। जितने भी इंडिपेंडेंट इकोनॉमिस्ट वो हैं वो कह रहे हैं कि रुपए की कदर जो है वो मज़ीद कम होनी है, डॉलर मज़ीद महंगा होना है, रुपए की जो कदर गिरनी है दिसंबर तक वो कहाँ पे पहुँचेगी, वो ऑलरेडी वो फिगर्स बता रहे हैं कि जो लेके जाना है, इन्होंने टारगेट क्या रखा हुआ है
کہاں تک وہ قیمت پہنچے گی. اور جب یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں تو اس کی قیمت پاکستان ادا کرتا ہے, پاکستانی ادا کرتے ہیں, پاکستان کے قرضے بڑھ جاتے ہیں, آپ کو ایکسٹرنل ڈیٹ کو جو ری پیمنٹ ہے اس کا کرائسس آتا ہے. اور یہ ناظرین کون سی حکومت یہ کام کر رہی ہے؟ وہ حکومت کام کر رہی ہے جنہوں نے باقاعدہ طور پہ عمران خان کے دور حکومت میں مہنگائی مارچ کیا اور کہتے تھے جی ہم آئیں گے تو ہم مہنگائی کم کریں گے, ہم لوگوں کو سہولیات دیں گے. اور آج ان کی اپنی حکومت میں یہ حالات ہیں کہ 2 وقت کی روٹی کھانا مشکل ہو گیا ہے. سیلاب کے بعد جس طرح کی ریلیف ایکٹیویٹیز ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے وہ تو اس طرح سے نظر نہیں آئی. دنیا سے کچھ امداد بھی آئی, اور جو امداد آئی وہ کہاں سے نکل رہی ہے؟ وہ بھی انہی کے پارٹی ورکرز ان کے گوداموں سے نکل رہی ہے. اس میں کوئی شرم کا مقام ہے کہ جہاں پہ جتنا یہ لوگ گر سکتے ہیں اس سے زیادہ یہ گریں گے کہ مصیبت میں جو پاکستانی اپنا گھر بار جن کا سیلاب میں بہہ گیا, جن کو امداد کی ضرورت ہے, ان کی امداد بھی یہ لوگ چوری کر کے اپنے گوداموں میں رکھ رہے ہیں, اس کو سٹور کر رہے ہیں, اس کو بیچ رہے ہیں. اس طرح کی تمام خبریں ہمارے پاس آ رہی ہیں, ذرائع ابلاغ میں یہ تمام خبریں چل رہی ہیں. اور اس سب کے دوران ناظرین ہو کیا رہا ہے؟ کیوں الیکشنز کی طرف نہیں جا رہے؟ اس میں سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ عوام کا خوف ہے, عمران خان کا خوف ہے. جو چند رجیم چینج کے ہینڈلرز اور سہولت کار تھے انہیں یہ خوف ہے کہ اگر عمران خان عوام کی مدد سے آ گیا تو نہ عوام چھوڑے گی نہ عمران خان ان سازشوں کو چھوڑے گا. اور اب ہو کیا رہا ہے؟ جو خبریں آئیں اس حوالے سے کہ مولانا فضل الرحمان, سابق صدر آصف زرداری اور سابق وزیر اعظم نواز شریف کی فون پہ بات ہوئی اور انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ الیکشن نہیں کروانے, عوام کے پاس نہیں جانا. جی ہاں, یہ وہی تمام سیاسی جماعتیں ہیں, اگر آپ پچھلے 2-3 سال کی ان کی کارکردگی نکالیں تو یہ انتخابات کا مطالبہ کر رہی تھیں اور اب عوام سے بھاگ رہے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف جو اس دن وزیر اعظم بنے جس دن ان پہ فرد جرم عائد ہونی تھی, منی لانڈرنگ کے کیس میں فرد جرم عائد ہونی تھی, اور ابھی فیٹو ریویو میں جو چیز سامنے آئی ہے کہ اینٹی منی لانڈرنگ کے حوالے سے پاکستان نے بہت سے اقدامات کرنے, تو جب منی لانڈرنگ میں جس شخص پہ الزام تھا اسے وزیر اعظم بنائیں گے تو عالمی دنیا تو ہمیں اسی طرح دیکھے گی. اب شہباز شریف صاحب لندن یاترا پہ جا رہے ہیں اپنے بڑے بھائی سے ملنے کے لیے, اور وہاں پہ جو اطلاعات آ رہی ہیں, جو تجزیہ کار بھی کہہ رہے ہیں, خبریں بھی آ رہی ہیں کہ وہ اپنے بھائی سے یقیناً بات چیت کریں گے. تجربہ کار ہیں, 3 دفعہ کے وزیر اعظم, کتنے اب گورننس کے یہ مسائل ہیں. اور سب سے بڑا مسئلہ چیف آف آرمی سٹاف ایکسٹینشن دینی ہے یا نیا آرمی چیف لگانا ہے. لندن تو بڑا واضح ہے, نواز شریف بڑے واضح ہیں کہ ایکسٹینشن نہیں دینی, لیکن شہباز شریف کے ارادے اس حوالے سے کچھ اور ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ اسی طرح سے کنٹینیو کیا جائے, اور عمران خان تو آلریڈی کہہ چکے ہیں کہ جناب انتخابات جنرل باجوہ کی موجودگی میں ہی کروائے جائیں. تو لیکن اس سے ساری چیزوں کو ہٹ کے ناظرین سوال یہ ہوتا ہے کہ آج آزادی کے 75 سال بعد کیا پاکستان کے فیصلے لندن سے ہی ہوتے رہیں گے؟ جب بر صغیر پاک و ہند میں ایسٹ انڈیا کمپنی یہاں پہ انہوں نے غلام بنایا ہوا تھا سب کانٹیننٹ کے لوگوں کو, تو اس وقت بر صغیر پاک و ہند کو سونے کی چڑیا کہا جاتا تھا. مال بر صغیر پاک و ہند سے لوٹو اور برطانیہ میں لے کے جاؤ, فیصلے لندن سے ہوتے تھے. تو کیا آج آزادی کے 75 سال بعد پھر فیصلے لندن سے ہی ہوں گے؟ وہاں پہ بیٹھ کے یہ تمام فیصلے کیے جائیں گے؟ اور عمران خان تو کہتے ہیں کہ جناب ایک فائنل کال آنی ہے سپٹمبر کے آخری مہینے میں, اور اس فائنل کال پہ لوگ نکلیں گے اور پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. لیکن حکومت اس وقت بڑا واضح ایک میسیج دے رہی ہے, پیغام دے رہی ہے کہ بالکل ہم تمام حکومتی مشینری استعمال کریں گے اور اسے ناکام بنایا جائے گا. جی ہاں, حکومتی مشینری, حکومتی اداروں کا جس طرح بے دریغ استعمال ہوا 25 مئی کو, جو ظلم و بربریت کی داستانیں لکھی گئیں اسے دہرانے کا ان کا دوبارہ ارادہ ہے. تو کیا اس دفعہ عمران خان کے پاس جو پلان ہے وہ کچھ مختلف ہے؟ کیا عوام کا ریئیکشن اس دفعہ کچھ مختلف ہوگا؟ افتخار عارف کی ایک غزل ہے, اس کا صرف ایک شعر, اور اگر کہیں غلطی ہو تو معاف کیجیے گا, کہ دل مطمئن اتنا بھی مایوس کیا ہونا, جب خلق اٹھے گی تب تماشا ختم ہوگا. اب پاکستان کی عوام کتنے مزید مظالم سہ سکتی ہے, یہ آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ آپ کتنی یہ ساری مس گورننس کے ایشوز جو ہیں ان کو برداشت کر سکتے ہیں. جو پبلک سیکٹر انٹرپرائزز کے لاسز بڑھتے جا رہے ہیں اور حکومت کے پاس گورننس کا, اکانومی کا کوئی روڈ میپ نہیں ہے, یہ کب تک برداشت کرنا ہے؟ اور چند ہینڈلرز اور سہولت کار جو اس رجیم چینج سازش کا حصہ تھے, کیا وہ پورے ملک کو یرغمال بنا کے رکھ سکتے ہیں؟ کیا وہ 22 کروڑ پاکستانیوں کو یرغمال بنا کے رکھ سکتے ہیں؟ اور کتنے عرصے تک؟ حقیقی آزادی کی جو عمران خان بات کرتا ہے, شاید ہم سب پاکستانیوں کو اس طرف مل کے ایک قدم اٹھانا پڑے گا. اپنا خیال رکھیے گا, اجازت دیجیے,
اللہ حافظ. Subscribe to our YouTube channel and don't forget to press the bell icon to get all the latest updates.